رب خداوند بادشاہ ہے او جلال دا بادشاہ ہے رب خداوند بادشاہ میرا بادشاہ میرا بادشاہ رب خداوند بادشاہ میرا بادشاہ میرا بادشاہ او رب خداوند بادشاہ ہے او جلال دا بادشاہ ہے رب خداوند بادشاہ ہے مسیح خداوند میں عزیز بھائیوں اور بہنوں، آج ساری دنیا میں پام سنڈے یا کھجوروں کا اتوار یا یسوع کے دکھوں کا شروع اور پہلا دن منایا جاتا ہے۔ یہ سارا ہفتہ یسوع کے دکھوں کا ہفتہ کہلاتا ہے، پیشن سنڈے سے گزرتا ہوا یسوع کے آخری کھانے اور گڈ فرائیڈے اور پھر یسوع کے قبر میں رہنے اور مردوں میں سے جی اٹھنے کا۔ یہ سارے تہوار جو ہیں، یہ سارے واقعات جو ہیں، ہم اس پاک ہفتے میں مناتے ہیں۔ یہ پاک ہفتہ لوگوں کے لیے بڑی مشکل کی گھڑی ہے، کیونکہ دنیا نے کبھی یہ تجربہ نہیں کیا کہ چرچ کے بغیر، خداوند کے گھر گئے بغیر، اپنے گھروں میں بند خاندان کے ساتھ سوشل میڈیا پہ یا ٹیلی ویژن پر یہ سارے نجات کے تہوار جو ہیں ان کو منا سکیں۔ یقینی طور پر کرونا وائرس نے ساری دنیا کو ایک مشکل میں ڈال دیا ہے، اور ہم سب ایک بڑے احساس کے ساتھ گورنمنٹ کے ساتھ تعاون کرتے ہیں، اور آرچ بشپ سیبیسٹین فرانسس شاو نے بھی کلیسیا کے چوپان ہوتے ہوئے یہ تلقین کی ہے کہ ہم ایک دوسرے کا احساس کرتے ہوئے اپنے اپنے گھروں میں دعا کریں اور ایک دوسرے کی حفاظت کریں، خود بھی بچیں اور دوسروں کو بھی بچائیں۔ میں نہ تو ڈاکٹر ہوں نہ سائنسدان ہوں، لیکن ایک بات جو واضح طور پر ہم میڈیا کے ذریعے سن رہے ہیں کہ یہ کرونا وائرس جو ہے یہ ایک سے دوسرے کو لگتا ہے، اس لیے جب بہت سارے لوگ جمع ہوتے ہیں، چاہے وہ کسی مقصد کے لیے بھی جمع ہوں، خطرہ ہے کہ ایک سے دوسرے کو یہ وائرس جو ہے منتقل ہو سکتا ہے۔ میں کسی کے لیے خطرہ بن سکتا ہوں اور کوئی میرے لیے خطرہ بن سکتا ہے، اسی لیے ہم ایک دوسرے کی جان کی رسپیکٹ کرتے ہوئے، احترام کرتے ہوئے، آج چند لوگوں کے ساتھ چرچ میں ہم پاک ماس کی قربانی چڑھا رہے ہیں۔ یہ پاک ماس کی قربانی، اس میں چار لوگ ہوں، دس لاکھ لوگ ہوں، دس ملین لوگ ہوں، جب بھی یہ پاک ماس کی قربانی چڑھائی جاتی ہے تو یہ پوری امت کے لیے ہے، ساری دنیا کے لیے ہے۔ آپ چرچ میں موجود ہیں یا چرچ میں موجود نہیں ہیں، یہ قربانی ساری انسانیت کے لیے خدا باپ کے حضور میں نظر گزرانی جاتی ہے۔ جو اس میں شامل ہوتے ہیں پاک ماس کی قربانی میں، وہ بہت اچھی بات ہے، لیکن ان کا شامل ہونا صرف اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ یہ پاک ماس کی قربانی صرف ان کے لیے چڑھائی جاتی ہے، نہیں، پاک ماس کی قربانی، یسوع کی قربانی
کل عالم کے لیے ہے، ساری کائنات کے لیے ہے، ساری دنیا کے لیے ہے۔ اس لیے جو آج کسی وجہ سے، بلکہ کرونا کی وجہ سے چرچ نہیں آئے ہیں، آپ اپنے آپ کو علیحدہ نہ سمجھیں۔ آپ اس پاک ماس کی قربانی میں بالکل پوری طرح شامل ہیں، کیونکہ یسوع کی یہ قربانی آپ کے لیے بھی خدا کے حضور میں نظر گزرانی جا رہی ہے۔ بہت سارے لوگ آج صبح چرچ آئے، لیکن چونکہ اجازت نہیں تھی، ہمیں ان سے معذرت کرنی پڑی، اور مجھے اس بات کا احساس ہے کہ وہ بوجھل دل کے ساتھ واپس اپنے گھروں کو لوٹے ہیں۔ لیکن ایک بار پھر کہتا ہوں، یہ صرف احساس کی بات ہے، آپ کا احساس ہے، اس لیے آج آپ کو اپنے اپنے گھروں میں خاندان کے ساتھ مل کر دعا کرنی ہے۔ آج ہم کھجوروں کا اتوار بناتے ہیں۔ کھجوروں کا اتوار، جب مسیح خداوند یروشلم کو سب سفر شروع کرتے ہیں اور یروشلم میں داخل ہوتے ہیں تاکہ وہ مشن جو باپ نے سونپا تھا، جس کے لیے یسوع دنیا میں آیا تھا کہ انسان کو گناہ سے نجات دے، اس مشن کو آج پورا کرنے کی شروعات ہوتی ہے۔ شاگردوں کے ساتھ یسوع مسیح ایک گدھے کے بچے پر سوار ہو کر یروشلم میں آتے ہیں، اور لوگ جو انتظار کر رہے تھے کہ مخلصی اور آزادی دینے کے لیے جلد مسیحا آنے والا ہے، یہودی اپنے ایمان کے مطابق تیار بیٹھے تھے۔ ان کے نبیوں نے، ان کے پیغمبروں نے صدیوں یہ پیشن گوئی کی تھی کہ ایک مسیحا آئے گا جو ان کو غلامی سے رہائی دے گا، اور یہ دور جو تھا، یہودی رومیوں کے غلام تھے، رومی جو تھے وہ قابض تھے، سختیاں بھی کرتے تھے، اور یہودی دعا کرتے تھے کہ خداوندہ جلد آ، ہمیں چھڑا، ہمیں بچا، وہ مسیحا جو آنا ہے اس کو بھیج دے۔ جب مسیح خداوند نے لازر کو زندہ کیا، مردے تو پہلے بھی زندہ کیے تھے، لیکن یہ وہ مردے تھے جو ابھی دفن بھی نہیں ہوئے تھے، ان کو زندہ کیا۔ لیکن یسوع کا آخری معجزہ لازر کو زندہ کرنا تھا۔ بے شک اس کے بعد بھی ایک معجزہ ہے، گتسمنی باغ میں غلام کے کان کو بحال کیا، لیکن یسوع کا سب سے بڑا معجزہ یہی سمجھا جاتا ہے کہ لازر جو مر گیا، دفن کیا گیا، 4 دن ہو گئے، یسوع مسیح جب لازر کو زندہ کرتا ہے تو پھر لوگوں نے نا اس کا پیچھا شروع کر دیا کہ جو مسیحا آنا تھا یہی ہے، جس نے 4 دن کے مردے کو زندہ کر دیا، یہی وہ شخص ہے جس کے پاس اختیار ہے، یہی مسیحا ہے، یہی چھڑائے گا، یہی بچائے گا، یہی آزادی دے گا۔ اس لیے وہ انتظار میں تھا، لوگ انتظار میں تھے کہ کوئی ایسا دن مسیحا چنے گا جب لوگوں کو آزادی ملے گی، اور اس لوگ سمجھتے تھے کہ عید فصح سے بہتر کوئی اچھا دن نہیں ہے۔ جب سارے یہودی یروشلم میں آتے ہیں، ایک بڑا ہجوم، تو یہ اچھا وقت ہوگا جب وہ اعلان کر دے گا کہ میں ہی مسیحا ہوں اور میں آ گیا ہوں، اب ہم آزاد ہو جائیں گے۔ اس لیے جب وہ لازر کو زندہ کر کے یروشلم کی طرف سفر کرتا ہے تو لوگ خوشی مناتے ہیں، اور کیا کرتے ہیں، وہ جب گدھے کے بچے پر سوار ہو کر آتا ہے تو لوگ راستے میں کھجور کی ٹہنیاں اور درختوں کی ٹہنیاں توڑتے ہیں، اپنے کپڑے اس کی راہ میں بچاتے ہیں۔ بالکل وہی سین ہے جب
दाऊद बादशाह शहर में दाखिल हुआ था, जाति जूलियत को मारकर और फतह पाकर, और लोग नारे लगाते थे, साउल ने मारा हजारों को और दाऊद ने मारा लाखों को, और उसके रास्ते में कपड़े बिछाते थे। इसी तरह आज लोग यीशु के रास्ते में कपड़े बिछाते हैं और नारे लगाते हैं। नारा आज फर्क है, आज नारा क्या है? होशाना होशाना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है। होशाना का मतलब है ऐ खुदावंद जल्द बचाने के लिए आ, आज ही ऐ खुदावंद आज ही हमें बचा, क्योंकि वो मसीह खुदावंद के साथ अपनी उम्मीदें वबस्ता कर चुके थे कि आज ये काम शुरू हो गया। इसलिए वो उसे बड़े जुलूस में लेकर नारे मारते हुए, उसकी शान को बढ़ाते हुए यरूशलम में लेकर आते हैं। ये उनका सारा काम जो है ना, उसे बादशाह तस्लीम करने की बात है। बादशाह, वो नारे लगाते हैं, मानते हैं कि तू हमारा बादशाह होगा, क्योंकि जो मसीहा आना था, जिसकी उम्मीद थी, वो बादशाह था। इसलिए जिस तरह उसको यरूशलम में लेकर आते हैं, उसकी बादशाहत का ऐलान करते हैं। यहाँ पर बादशाहत की तवक्कोआत जो हैं वो बहुत फ़र्क है। यहूदी एक सियासी बादशाह को देखना चाहते हैं, ताकतवर बादशाह जो रूमियों से लड़ेगा, जो आज़ाद करेगा, जो फौज बनाएगा। और यीशु आज हलीम और फरोतन बनकर गधे के बच्चे पर सवार होकर, और वो गधा भी अपना नहीं है, किसी से लेकर आए हैं, मांगकर लेकर आए हैं, हलीम और फरोतन। देख तेरा, ज़िक्रिया में नामे बाप की नामी आयत पे लिखा है ना, देख तेरा बादशाह आता है हलीम और फरोतन, गधे के बच्चे पर सवार होकर, घोड़े पर नहीं जो जंग का निशान है, गधे का बच्चा जो सुलह और सलामती का निशान है। मसीह में मेरे अज़ीज़ो, दोनों तवक्कोआत जो यीशु सोच रहा है और जो लोग सोच रहे हैं, एक जैसे नहीं है। लोग ताकतवर बादशाह देख रहे हैं जो लड़ेगा, जंग करेगा, असला और तलवार की बात होगी, और यीशु है जो खुद कुर्बान होने के लिए आ रहा है। लोग दूसरों को मारने की सोच रहे हैं, यीशु खुद मरने के लिए आ रहा है। ये फर्क है सोच में, ये फर्क है। यहूदी सोच रहे थे हम लड़ेंगे और गैर कौमों को मारेंगे, आजाद हो जाएंगे, और यीशु सोच रहा है कि मैं आ रहा हूं ताकि मैं मरूं, मैं कुर्बान हो जाऊं। कुर्बान होने के लिए यीशु यरूशलम में आ रहा है। उससे पहले यीशु खुद कहता है, जरूर है कि इब्ने इंसान दुख उठाए, कत्ल किया जाए, मारा जाए, और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। यरूशलम में यीशु दाखिल होता है तो यहूदियों के नारे बादशाहत के नारे हैं, बादशाह के नारे हैं, मसीहा के नारे हैं, वफादारी के नारे हैं। लेकिन जब यही लोग जुमा आएगा तो सारे लोग, इनके नारे, इनकी आवाज़ें बदल गईं। जो आवाज़ें कह रही थी होशना होशना, वही आवाज़ें अब कह रही थी इसे सलीब दो, इसे सलीब दो। वफादारियों की बात है। मसीह में मेरे अज़ीज़ो, आज हम परखेंगे अपने आप को, हमारी वफादारियाँ मौसमी तो नहीं हैं, हमारी वफादारियाँ मफाद के लिए तो नहीं हैं, हमारी वफादारियाँ अपनी तवक्कोआत के लिए तो नहीं हैं कि हम लोगों के साथ उस वक्त तक वफादार हैं जब हमारे मफादात पूरे होते हैं। हम उस वक्त तक लोगों के साथ वफादार हैं जब हमारी बात सुनी जाए और मानी जाए। जैसा हम सोचते हैं वैसा हो, अपने फायदे के लिए। यीशु की वफादारियाँ अपने फायदे के लिए नहीं, यीशु की वफादारियाँ बाप के उस मिशन से हैं
ضرور ہے کہ ابن انسان دکھ اٹھائے اور قتل کیا جائے اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے تاکہ انسان کو زندگی اور نجات ملے۔ یسوع کی وفاداریاں باپ کے ساتھ اور مشن کے ساتھ ہے، انسان کی نجات کے ساتھ ہے، لوگوں کی وفاداریاں مفادات کے ساتھ ہیں۔ آج ہم دعا کریں گے، خداوند ہم سبوں کو وفاداری عطا کرے خدا کی پاک مرضی کے مطابق، نہ کہ اپنے مفادات کے لیے پر جو خدا کی پاک مرضی ہے، خدا کے حکموں کے مطابق ہماری وفاداریاں خود غرضی کی نہ ہوں۔ آج ساری دنیا کرونا کی اس وائرس میں، کرونا وائرس میں مبتلا ہے، مشکل میں ہے، پریشانیوں میں ہے۔ ایک طرف لوگ کرونا وائرس سے جان بحق ہو رہے ہیں، بہت سارے ہیں جو ہسپتالوں میں پڑے ہیں، اور دوسری طرف دنیا ساری بند پڑی ہے، بے روزگار بند ہیں گھروں میں، روزگار نہیں ہے، مالی مشکلات ہیں۔ انسان اس وقت بہت بڑی مشکل گھڑی میں ہے، بہت بڑی مشکل گھڑی میں ہے۔ اس کی بہت ساری تشریح کی جا رہی ہیں۔ یہ پہلی بار ہے کہ پوری دنیا بند ہو گئی ہے، انسان ایک چھوٹے سے وائرس ہے جو کہہ رہا تھا کہ میں خدا ہو گیا ہوں، میں نے ساری دنیا دریافت کر لی، سائنس دریافت کر لی، جو کہہ رہا تھا میں جلد موت پر فتح پا لوں گا، خدا نے ایک بڑا پیغام دے دیا ہے کہ صرف میں ہی خدا ہوں، صرف میں ہی خدا ہوں۔ آج ہماری وفاداریاں اس خدا سے ہی ہونی چاہیے، اپنے آپ کو خدا بنانے سے نہیں، اس خدا سے وفاداریاں ہونی چاہیے اور اسی کو خدا ماننا چاہیے۔ پہلا حکم بھی یہی ہے نا، کیا حکم ہے؟ ایک خدا کو ماننا، فقط اسی کی بندگی اور اسی کو سجدہ کرنا۔ انسان آج اپنے آپ کو ہی سجدہ کرتا جا رہا ہے، اپنے آپ کو ہی خدا مان بیٹھا ہے۔ یہ آج ایک بہت بڑا چیلنج انسان کو ملا ہے کہ وہ اپنی جگہ پہچانے، خدا کو خدا رہنے دے اور انسان صرف انسان رہے، خالق کو خالق رہنے دے اور مخلوق صرف مخلوق ہی بن کر رہے۔ دوسرا بڑا چیلنج، لوگ گھروں میں بند ہیں، جب بھی آپ کسی سے پوچھے تو وہ بتاتا ہے آئی ایم ویری بیزی، میں بہت مصروف ہوں، میرے پاس ٹائم نہیں ہے۔ اب گھروں میں ٹائم ہی ٹائم ہے، خدا نے نا خاندان کو ایک بار پھر سے جوڑ دیا ہے، مشکل سے ضرور ہے، مشکلات ہیں، اس جوڑنے میں بھی مشکلات ہیں، لیکن خدا کے اپنے طور طریقے ہیں۔ اس وقت کو نا برا وقت نہ سمجھیں، مشکل وقت ضرور ہے، مشکل وقت ضرور سمجھیں، برا وقت نہ سمجھیں، خاندانی طور پر دعا کریں، یہ مشکل وقت ٹل جائے گا، یہ کرونا وائرس ختم ہو جائے گا، خدا سب چیزوں پر قادر ہے، یہ ختم ہو جائے گا، آج نہیں کل، کل نہیں پرسوں، پر ہمارا ایمان اس قادر خدا پر ہے جو سب آفتوں اور وباؤں کو ٹالنے والا ہے، ختم ہو جائے گا۔ لیکن ایمان کی برکت جو خدا ہمیں دے کے جا رہا ہے اس کے وسیلے سے، ہم اس میں قائم رہیں۔ اور آج کھجوروں کے اتوار کے موقع پر ساری دنیا کے لیے دعا کریں جو بڑی مشکل میں ہے، اتنے لوگ مر گئے، جاں بحق ہو گئے، خدا انہیں ابدی زندگی عطا کرے۔ بڑے سوگوار خاندان ہیں ہزاروں کے حساب سے، خدا ان خاندانوں کو
बड़ी तसल्ली और दिलासा दे। बहुत सारे डॉक्टर्स, नर्सेस, पैरामेडिकल स्टाफ, हमारे अपने बहुत सारे मसीही लोग जो हॉस्पिटल में काम करते हैं, उनके लिए दुआ करें, खुदावंद उनकी हफाजत और निगाहबानी करे, और सबसे बढ़कर कि खुदा जल्द इस आफत को हमसे टाल दे। ये मांगते हैं मसीह खुदावंद के वसीले से, आमीन।